السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کرتے ہیں شروع. تو فائنلی پاکستان اور سری لنکا کے درمیان پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ آج کھیلا جائے گا. تھوڑی ہی وقت میں یہ میچ شروع ہو جائے گا. بہت ہی امپورٹنٹ میچ ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے اور سری لنکا کرکٹ ٹیم کے لیے. میچ قذافی اسٹیڈیم میں شروع ہوگا. ویدر کی بات کریں تو دوستو خوشخبری ہے پاکستان کرکٹ فینس کے لیے اور سری لنکا کرکٹ فینس کے لیے اور ان فینس کے لیے جو کہ گراؤنڈ میں میچ دیکھنے جائیں گے اور کہیں چلے گئے ہیں. تو بارش کا کوئی چانس نہیں کیونکہ اب دھوپ نکلی ہوئی ہے اور بارش نہیں ہوگی. میچ پورا کھیلا جائے گا پاکستان اور سری لنکا کے درمیان. میچ پاکستان ٹائم کے مطابق شام 6:30 بجے شروع ہوگا اور انڈیا ٹائم کے مطابق 7 بجے سے شروع ہوگا. بہت ہی امپورٹنٹ میچ ہے. تو اس میچ کے لیے پاکستان نے 3 ایسے پلیئر فائنل کر لیے ہیں جو یہ لازمی کھیلیں گے. اس کے علاوہ اگلے 3 میچوں میں بھی یہ لازمی کھیلیں گے. احمد شہزاد کو 3 میچ کھلائے جائیں گے, عمر اکمل کو 3 میچ میں شامل کیا جائے گا اور محمد حسنین کو 2 میچ میں شامل کیا جائے گا. اس کپتان سرفراز احمد اور ہیڈ کوچ مصباح الحق کا کہنا ہے. پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے بہت اچھی پلیئنگ 11 اناؤنس کر دی ہے. میں نے ایک پہلے ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کے کون سے 11 کھلاڑی آج کے میچ میں کھیلیں گے. پاکستان کی بڑی خطرناک پلیئنگ 11 آج کے میچ میں کھیلی ہے. تو آپ بھی انجوائے کیجیے پاکستان اور سری لنکا کا میچ. تو آپ کو بتا دیں اگر آپ نے لائیو میچ دیکھنا ہے پاکستان میں گھر بیٹھے اور انڈیا میں اور سری لنکا میں اور دوسری ادر کنٹری میں وغیرہ وغیرہ کسی بھی کنٹری میں, تو فرینڈز آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے, میں ایک ڈسکرپشن میں لنک دے دیا ہے جس کا نام نیازی ٹی وی ہے. آپ اس کو بھی پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر کے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں اور وہاں پر سپورٹس چینل پر جانے کے بعد آپ وہاں پر جیو سپر آپ نے تلاش کرنا ہے. جیو سپر تلاش کرنے کے بعد آپ لائیو میچ گھر بیٹھے دیکھ سکتے ہیں. انڈیا میں آپ ایزیلی ہاٹ اسٹار پر دیکھ سکتے ہیں. سری لنکا بھی آپ چینل آئی پر ایزیلی میچ دیکھ سکتے ہیں. ادر کنٹری میں آپ جیو سپر پر اور چینل آئی پر لائیو میچ دے سکتے ہیں. تو فی الحال اس ویڈیو میں اتنا ہی. ملتے ہیں نیکسٹ اچھی ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.